بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اچھا یہ ہے ہمارے پاس 2 کپ کے قریب کوکونٹ پاؤڈر اور ڈرائی ملک, دودھ 2 چمچ دیسی گھی اور پستہ. اس کے بعد ہے 1 کپ چینی اور فوڈ کلر. اچھا جی, سب سے پہلے ہم ڈالیں گے اس میں دیسی گھی. کھوپرا اس میں ایڈ کریں گے. ڈرائی ملک, شوگر, اس کو جو ہے نا سلو فلیم پہ پکانا ہے, ہائی فلیم پہ بالکل نہیں پکانا ورنہ بھی یہ جل جائے گا سائڈ میں سے سارا. اس میں تھوڑا سا ہم فوڈ کلر ایڈ کریں گے. اچھا جی, 5 منٹ کے لیے اس کو ہم تھوڑا ٹھنڈا ہونے کے لیے چھوڑ دیتے ہیں. اچھا جی, میجک پیپر پہ جو صحیح نہیں ہو رہا تھا ہم نے یہ دوسرا پیپر لے لیا.
यह है हमारे पास पिस्ता।